अस्सलाम वालेकुम। जवेद चौधरी ने एक कॉलम लिखा है जिसका नाम है जनरल बाजवा से तवील मुलाकात। इस कॉलम के मंजर आम पर आने के बाद सोशल मीडिया पर मीम्स का तूफान बरपा है और सोशल मीडिया सार्फिन ने जवेद चौधरी की इस कॉलम पर जई तई फेर दी है। जवेद चौधरी इससे पहले भी अपनी खूब इज्जत अफजाई करा चुके हैं जब उन्होंने अपने एक प्रोग्राम में इंतहाई अहम इंकशाफ किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने हक में एक ट्वीट करने पर 1500 रुपये देती है। जवेद चौधरी इससे पहले भी फरमाइशी कॉलम लिखने के फ़राइज़ अंजाम देते रहे हैं। ये शरीफ फैमिली की शराफत और ईमानदारी के कसीदे अपने कॉलमों में बयान करते रहे हैं। जवेद चौधरी नवाज शरीफ के वालिद मोहम्मद शरीफ से लेकर हसन नवाज तक को अपने कॉलमों में हर वक्त बावजू और 5 वक्त के नमाजी साबित कर चुके हैं। अब की बार जवेद चौधरी की पीली सहावत के हथे कमर बाजवा चढ़ गए हैं। कमर बाजवा ने जवेद चौधरी के ज़रिए अपने ख़राब इमेज को बेहतर बनाने की कोशिश की, लेकिन जवेद चौधरी के कलम ने बाजवा पर मज़ीद कारी ज़रबें लगा दी। नाजरीन, अब वक्त हुआ चाहता है कि आप अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि हम जवेद चौधरी की तहरीर पर एक नज़र डालने जा रहे हैं। जवेद चौधरी ने अपनी तहरीर के दूसरे पैराग्राफ में इंतहाई बोंडा मजाक किया है और उन्होंने कहा है कि मुस्तकबिल की सियासी और अस्करी दोनों क़यादतों को चीन, भारत, अफ़गानिस्तान, अमेरिका, यूएई और सऊदी अरब, रूस से डील करने के लिए बार बार बाजवा से मशवरे की ज़रूरत रहेगी क्योंकि इन तमाम मुल्कों के साथ बाजवा के ताल्लुकात बहुत अच्छे रहे और उन्होंने अपने ज़ाती ताल्लुकात भी इन मुल्कों के साथ इस्तवार की। यहाँ पर जवेद चौधरी की तरफ से कमर बाजवा को मुल्क के लिए नागुज़ीर करार देने की कोशिश की गई है। क्यों भाई, क्या पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सियासी क़यादत की अपनी अक्ल घास चढ़ने चली जाएगी जो वो मुल्क को तबाही के दहाने पर पहुँचाने वाले कमर बाजवा से इस्लाह मशवरे करेगी? आगे चलकर जवेद चौधरी अपने कॉलम में तहरीर करते हैं कि उन्होंने जनरल बाजवा के साथ 6 घंटे गुजारे और वो अब अपने ज़ाती घर में शिफ्ट हो चुके हैं और उनका घर उनकी बेगम ने खुद बनवाया है। मतलब कमर बाजवा की बीवी जो कोई बिजनेस नहीं करती और घर बैठे अरबों रुपए की प्रॉपर्टी की मालिक हैं, उन्होंने उस प्रॉपर्टी में से कुछ प्रॉपर्टी को बेचा और उससे एक उन्होंने खुद ही घर बनवा लिया और दरमियाने साइज़ का, मतलब उन्होंने जो घर बनवाया है वो सिर्फ 2 या 3 कमरों का घर है क्योंकि पाकिस्तान में दरमियाने साइज़ का जो घर होता है वो 2 या 3 कमरों का ही होता है। जवेद चौधरी ने अपने कॉलम में इस तरह और इतने कमाल तरीके से जूते पॉलिश किए हैं कि ना सिर्फ इन्होंने कमर बाजवा की तारीफ़ों के पुल बांधे हैं बल्कि उन्होंने तो बेगम साहबा की भी हर तरफ वाह वाह मचा दी है। इससे पहले बेगम साहिबा पाकिस्तान की सबसे अमीर तरीन खतून तो थी, लेकिन जवेद चौधरी ने अपनी तहरीर के ज़रिए उनको पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा सफाई पसंद और सलीका शार खतून का टाइटल भी दे दिया है। बेगम साहिबा के बारे में जवेद चौधरी का कहना है कि वो ज़िंदगी भर मुख्तलिफ जगहों से पुरानी लेकिन सस्ती चीज़ें ख़रीदती रहीं। इन चीज़ों के साथ या तो अभी तक प्राइस टैग लगे हुए हैं या फिर इन चीज़ों की कीमत जवेद चौधरी अपनी ज़ाती जेब से देते रहे हैं जो वो इतने यकीन के साथ इन चीज़ों के सस्ता होने का कह रहे हैं। दूसरे कई सहाफ़ियों की तरह जवेद चौधरी भी भूख से इमरान में मुब्तला है और उन्होंने इसका इजहार इस तहरीर में कुछ इस तरह किया कि एक बार साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने खतून अव्वल बुशरा बेगम के हवाले से उन्हें बताया कि किसी ने आप पर जादू कर रखा है। जनरल साहब हंस दिए और कहा कि मैं ये भी जानता हूँ कि मुझ पर किसने जादू किया है। इमरान खान ने पूछा किसने? जनरल साहब का जवाब था मुझ पर मेरी बेगम ने जादू कर रखा है। जवेद चौधरी ने ज़रूरत रिश्ता वाली खूबियाँ भी कमर बाजवा में बयान कर दी। वो लिखते हैं कि ये पूरी ज़िंदगी सामने मौजूद खतून को बहन, बेटी और माँ कहते और समझते रहे। कमर बाजवा औरतों की इतनी ज़्यादा इज्जत करते हैं कि ये ना सिर्फ बुशरा बीबी की ऑडियोज़
ریکارڈ کرتے رہے بلکہ انہیں ضرورت کے وقت ریلیز بھی کرتے رہے۔ والد کی طرف سے جو کچھ ملا انہوں نے بیٹوں کی تعلیم پر خرچ کر دیا۔ تو جنرل قمر باجوہ 46 ایئرز سروس کرتے رہے، تو انہوں نے جو کچھ کمایا وہ کہاں پر خرچ کرتے رہے، اگر سارا ان کا گھر کا خرچہ جو ہے ان کی بیگم نہیں چلایا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ جاوید چودھری نے صابر مٹھو کو بھی کلین چٹ دینے کی کوشش کی اور کہا کہ صابر مٹھو خود زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں مگر انہوں نے اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلائی۔ جنرل صاحب کی بہو ماں نور برکلے کی گریجویٹ ہیں۔ جنرل باجوہ اپنے اثاثوں سے متعلق خبر پر دکھی ہیں اور جانتے ہیں کہ ایف بی آر کے اہلکاروں نے 20 لاکھ روپے لے کر 50 لوگوں کا ڈیٹا لیک کیا اور رپورٹر نے صابر مٹھو کے ساتھ سے ان کے کھاتے میں ڈال کر انہیں بدنام کر دیا۔ اور جنرل قمر باجوہ جو ہیں وہ اپنے اثاثوں کا فرانزک آڈٹ بھی کرانا چاہتے ہیں، تو یہ کرائیے، اس کام میں اتنی دیری کیوں، جلدی سے کرائیے اور عوام کے سامنے جو ہے وہ سچ پیش کریں۔ جاوید چودھری نے اپنی اس تحریر کے ذریعے جو بہت بڑی بریکنگ نیوز دینے کی کوشش کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو جنرل قمر باجوہ ہیں یہ چائے بہت اچھی پیتے ہیں اور کپ میں کیک رس ڈبو کر کھاتے ہیں۔ بھائی اس ملک کا بچہ جو ہے وہ چائے کے ساتھ رس یا کیک رس ڈبو کر کھاتا ہے، اس میں ایسی کون سی نئی بات ہے جس کو آپ نے اپنے خوبصورت قلم کے ذریعے تحریر میں لانے کی کوشش کی ہے اور لوگوں کو ایک نئی اور اہم ترین خبر سے روشناس کرنے کی کوشش کی ہے آپ نے۔ اس کالم کا سب سے بڑا جھوٹ جو جاوید چودھری نے لکھا ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف نے جنرل قمر باجوہ کو ہمیشہ عزت دی اور ان کی میاں نواز شریف سے 2017 کے بعد صرف ایک بار ٹیلی فون پر بات ہوئی۔ بھائی یہ کب کا واقعہ ہے؟ لگتا ہے جاوید چودھری کی یادداشت تو بہت کمزور ہے لیکن عوام کی یادداشت اتنی کمزور نہیں ہے۔ اور یہ جلسوں میں کون جنرل قمر باجوہ کا نام لے لے کے ان سے سوال کرتا تھا اور ان سے جواب مانگتا تھا، کون کہتا تھا اس ملک کی جو تباہی ہے وہ اس کے ذمہ دار صرف اور صرف جنرل قمر باجوہ ہیں۔ یہ تمام الفاظ جو ہیں یہ نواز شریف کے تھے اور سیاست فوج کا کام نہیں، اور یہ جب بھی سیاست میں آئی ملک کو نقصان ہوا۔ یہ سمجھتے ہیں فوج کو سیاست سے باہر لا کر انہوں نے اپنی قربانی دے دی۔ بھائی آپ نے کس طرح قربانی دی اور آپ کو کس نے کہا، آپ کس طرح سمجھتے ہیں خود کو کہ آپ جو ہیں خود کو سیاست سے باہر لے کے آئے ہیں؟ آپ سیاست سے باہر لے کے نہیں آئے بلکہ آپ نے اس ملک کو اپنے ہاتھوں سے شریف مافیا اور زرداری مافیا کو بیچا اور آپ نے ان کو باہر سے بلا کر ان کے اربوں خربوں میں جو نیب کے مقدمات ہیں وہ آپ کی NRO 2 کے ذریعے معاف ہوئے اور وہ آج ملک میں حکمران ہیں اور اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں، اور یہ سب آپ ہی کی مہربانی کی وجہ سے ہوا ہے۔ آپ نہ صرف اب سیاست کر رہے ہیں بلکہ جب آپ اقتدار میں تھے تب بھی آپ سیاست کر رہے تھے۔ جنرل قمر باجوہ نے کہا کہ ایکسٹینشن ان کی بہت بڑی غلطی ہے اور انہیں اس پر بہت افسوس ہے، مگر سچ یہ ہے کہ عمران خان نے ان کو اعتماد میں لیے بغیر فیصلہ کیا۔ کیا عمران خان اتنے طاقتور وزیر اعظم تھے اور آپ اتنے بے خبر تھے کہ آپ کو خبر ہی نہیں ہوئی کہ عمران خان آپ کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں؟ آپ اتنے ہی ننھے کاکے تھے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ آپ کی مدت ملازمت جو ہے وہ بڑھائی جا رہی؟ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے اپنا کیس جو ہے وہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے اور تاہم وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے فوج دونوں سے ماضی میں بہت غلطیاں میں چلیں، یہ تو بڑی اچھی بات ہے لیکن جب آپ غلطیاں کرتے ہیں تو ان کو سدھاریں بھی، صرف ان پر پشیمان ہونے کا کوئی فائدہ نہیں۔ جنرل قمر باجوہ میر صادق اور میر جعفر کے خطاب اور غداری کے ٹائٹل اور سازش کے بیانیے پر اداس ہیں اور یہ کہ وہ جو کچھ جانتے ہیں اگر ان کا 5% بھی بیان کر دے تو ان کے مخالفین کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تو دیر کس بات میں ہے؟ جنرل قمر باجوہ کو چاہیے کہ جو بھی حقائق ہیں وہ جلد عوام کے سامنے پیش کریں تاکہ عمران خان جو ہیں وہ عوام میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں، لیکن عمران خان کو عوام میں گندا کرنے کے لیے آپ کے پاس صرف ان کی ڈیپ فیک آڈیوز ہیں، اس کے علاوہ تو کچھ اور ہے نہیں۔ اگر کچھ ہوتا تو وہ اب تک منظر عام پر آ چکا ہوتا۔ ویسے بھی ابھی تک دیر نہیں ہوئی، جو بھی آپ کے پاس ہے وہ منظر عام پر لے کر آئیں۔ اس تمام تحریر کے ذریعے یہ بات عیاں ہو جاتی ہے کہ جنرل قمر باجوہ
اس وقت بھی سیاست کر رہے ہیں اور جب وہ آرمی چیف تھے تب بھی وہ سیاست کر رہے تھے۔ امید ہے جنرل قمر باجوہ اپنے بیانیوں کو عوام تک پہنچانے کے لیے اگلی دفعہ کسی صحیح آدمی کا چناؤ کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔